अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आज आपको बहुत ही कारामद किस्म की इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। अगर आपने गौर से सुना और गौर से इस पर अमल किया तो इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मालूमाती और बहुत ही हेल्पफुल होगी। मैं आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बता रहा हूं जिसने 2024 में फैमिली वर्क वीज़े का ऐलान कर दिया है। और ये ऐलान ख़ासकर उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, जिनके पास कोई डिग्री नहीं है, जिनके पास कोई ख़ास तजर्बा नहीं है। उनके लिए ख़ासकर ये प्रोग्राम बहुत ही मालूमाती होगा। मैं आज आपको मुल्क आयरलैंड के बारे में बता रहा हूँ। आयरलैंड के बारे में आपको शायद मालूम है कि ये इंग्लैंड के साथ यानी इंग्लैंड का नेक्स्ट डोर मुल्क है। तो आयरलैंड ने 2024 में फ्री वर्क परमिट वीज़ा पॉलिसी का ऐलान कर दिया है। इसमें इसने दो कैटेगरीज को, ये वर्क परमिट दो कैटेगरीज में डिवाइड हुए हैं। पहली कैटेगरी में वो लोग आते हैं जो डॉक्टर्स हैं, नर्सिस हैं या इंजीनियर हैं, केमिकल इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर, यानी कि वो लोग जो हाईली क्वालिफाइड हैं। उनके लिए सैलरी का जो ऐलान हुआ है वो 60,000 यूरो पर ईयर ऐलान किया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये लेबर असेसमेंट से इसको इस्तिस्ना हासिल है। दूसरी कैटेगरी में वो लोग शामिल हैं जिनमें वेल्डर्स हैं, ब्रिक लेयर हैं, कारपेंटर हैं, यानी कि मज़दूर तबका लोग हैं उनके लिए। और इनकी सैलरी यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादती है कि उनकी सैलरी 30,000 सालाना यूरो मुकर्रर की गई है। अब आपने अप्लाई कैसे करना है? क्योंकि आयरलैंड दोस्तों एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे हमेशा लेबर शार्टेज रहती है। इसीलिए आयरलैंड ने ये प्रोग्राम जो बनाया, इसमें लेबर असेसमेंट से इस्तिस्ना है, यानी कि वो लोग, वो कंपनियां जो यहाँ से असेसमेंट करके लोगों को इंटरव्यू लेके लोगों को जो रिक्रूट करते थे, ये पॉलिसी, इस पॉलिसी से इसको इस्तिस्ना हासिल है। यानी कि यहाँ की लोकल को जो कंपनियां हैं वो आयरलैंड के लोगों से इंटरव्यू करके वो उनको जॉब नहीं देंगी, बल्कि वो इंटरनेशनल या फॉरेनर्स लोगों को वो जॉब देंगी। और वो उस असेसमेंट का प्रोसेस उनमें इसमें शामिल नहीं है। यानी कि आपको परखने का, आपका इंटरव्यू करने का, आपका तजर्बा देखने का जो प्रोसेस है इसमें शामिल नहीं है। करना क्या, आपने सिंपली आपने अपनी सीवी बनानी है जो यूरोपियन स्टैंडर्ड की होनी चाहिए, जो ब्रिटिश स्टैंडर्ड की होनी चाहिए। अपना कवरिंग लेटर बनाना है। और इसको जो वो मालूमात जो मैं आपको वीडियो की एंड में दूंगा, ये 3 किस्म के लिंक्स आपको मिलेंगे। 3 लिंक्स हैं, वो 3 कंपनियां हैं या 3 आप समझ लें रिक्रूटमेंट एजेंसियां हैं। उनका मैं एड्रेस, उनका मैं आपको लिंक दूंगा। आप उस लिंक पे जाएंगे और उस लिंक को देख के जब उसको ओपन करेंगे तो आपने बारे में पूरी मालूमात, जो कुछ आप हैं, जो कुछ आप कर सकते हैं, जितनी तालीम आपके पास है, जो तजर्बा आपके पास है। मिसाल के तौर पर अगर आप डॉक्टर हैं तो ज़ाहिर है आप मेडिकल काउंसिल या मेडिकल कोई बॉडी पाकिस्तान की होगी उसके साथ रजिस्टर्ड हैं। आप नर्स हैं तो फिर भी आप रजिस्टर्ड होंगे। या आप इंजीनियर हैं, मैकेनिकल इंजीनियर हैं, केमिकल इंजीनियर हैं, बिल्डिंग के इंजीनियर हैं, कोई भी इंजीनियर हैं तो आपकी कोई इंजीनियरिंग एसोसिएशन होगी जिसके साथ आप रजिस्टर्ड हैं। या अगर आप अभी यूनिवर्सिटी से फ़ारिग हुए हैं तो आप तजर्बा हासिल कर रहे हैं तो फिर भी आपके पास डिग्री है, यूनिवर्सिटी का प्रूफ है। इसी तरह अगर आप वेल्डर हैं तो आपके पास कोई तजर्बा तो होगा, आप किसी दुकान पे काम करते होंगे, किसी फैक्ट्री में काम करते होंगे, किसी वेयर हाउस में काम करते होंगे। इसी तरह अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो वो, अगर आप प्राइवेट काम करते हैं तो आपके पास तजर्बा होगा। आप डोमेस्टिक काम करते हैं, कमर्शियल काम करते हैं, जिस तरह का भी आप काम करते हैं आपके पास एक्सपीरियंस होगा और उसका प्रूफ होना चाहिए। इसी तरह अगर आप ब्रिक लेयर हैं, कारपेंटर हैं, वेल्डर हैं, तो आप जिस दुकान पे, जिस कंपनी में या जिस जगह पे भी काम करते हैं वो एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। आपकी सीवी में वो क्लियर कट ज़ाहिर होना चाहिए कि आपके पास इस फील्ड का इतना तजर्बा है। क्वालिफ़िकेशन की रिक्वायरमेंट्स इस कैटेगरी जो दूसरी कैटेगरी है उसमें क्वालिफ़िकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है।
اگر آپ بیسک انگلش بول سکتے ہیں، یس نو کر سکتے ہیں، تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے آپ نے سمپلی گوگل پہ جانا ہے، جو لنکس میں آپ کو دے رہا ہوں ان کو اوپن کرنا ہے، اپنی سی وی کو اپلوڈ کرنا ہے، اور آپ نے لیے جاب تلاش کرنی ہے۔ اس سال یعنی 1 جنوری سے اس پالیسی کا اعلان ہو گیا، لیکن ابھی مکمل طور پر اس کو جو اوپن نہیں کیا گیا تھا، تو اس ہفتے میں اس پالیسی کو اوپن کر دیا گیا ہے۔ آئرلینڈ کی حکومت نے تقریباً انٹرنیشنل میں آپ پاکستان بھی آتا ہے، انڈیا بھی آتا ہے، بنگلہ دیش بھی آتا ہے، دنیا کے اور بھی بہت سارے ممالک آتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جابز آفر کھول دی ہیں۔ انہوں نے اپنے تقریباً 3 سے 5 کمپنیوں کو یہ لائسنس دے دیے ہیں، جو آپ کے لیے جاب ڈھونڈیں گی، آپ کو جاب دیں گی۔ میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ آپ نے اگر آئرلینڈ آنا ہے تو آپ نے کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ سے اگر آپ نے رابطہ بھی کرنا ہے تو آپ اس کو منہ مانگے دام مت دیں۔ اپنی سروس حاصل کرنے کے لیے، اپنی معلومات حاصل کرنے کے لیے جو لنکس میں نے آپ کو دیے، انہی لنکس پہ اگر آپ خود ورک کریں، آپ خود اوپن کریں، تو آپ اپنے لیے جاب آسانی سے تلاش کر سکتے ہیں۔ فرض کریں آپ کو کوئی مشکل ہو رہی ہے، آپ ان لنکس کو نہیں کھول رہے ہیں، آپ جاب تلاش نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر آپ کسی کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں جو کہ رجسٹرڈ ہو، جو کہ قابل اعتماد ہو۔ وہ آپ کو پیپر بنانے میں اور آپ کی سی وی بنانے میں اور آپ کا کور لیٹر بنانے میں آپ کی مدد کرے، تو اس کو مناسب اگر آپ پیسے دے بھی دیتے ہیں تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ لیکن کسی بھی ایجنٹ کو جو آپ سے یہ وعدہ کرے کہ میں آپ کو آئرلینڈ کا ورک پرمٹ دوں گا، آپ مجھے 20 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ روپیہ دیں، تو اس کے ہتھے نہیں چلنا، یہ فراڈ ہوگا۔ آپ پہلے بھی بہت سارے پاکستانی لوگ انگلینڈ کے ورک پرمٹ میں اس سلسلے میں لٹ چکے ہیں۔ تو بہتر مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ خود نہیں کر سکتے ہیں تو کسی اچھے کنسلٹنٹ کے، کسی بڑے شہر میں کسی اچھے کنسلٹنٹ سے جا کر میرے بتائے ہوئے لنکس ان کو بتائیں، اور کھول کر اپنی سی وی، اپنا کور لیٹر، اپنا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹس، اپنے متعلقہ جو ڈاکومنٹس ہیں جن میں آپ کا پاسپورٹ ہوتا ہے، شناختی کارڈ ہوتا ہے، باقی جو آپ کے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، ان کو آپ پراپر طریقے سے آپ اپلوڈ کرا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں بنا ہے تو آپ فوراً پاسپورٹ بنوائیں، اگر آپ کا ایکسپائر ہوا ہے تو آپ اس کو رینیو کرا لیں، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اب اگر آپ کو آئرلینڈ کا ویزا مل جاتا ہے تو اس کا فائدہ کیا ہے یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اگر آپ کو ویزا مل جاتا ہے تو انیشلی یہ ویزا 2 سال کا ورک پرمٹ ہوگا، جس میں آپ اپنے بیوی بچوں کو ساتھ لا سکتے ہیں اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو۔ اور 2 سال یہاں رہنے کے بعد آپ کو یہاں کی پرماننٹ ریزیڈنٹس مل جائے گی، یعنی کہ انڈیفینیٹ سٹے مل جائے گی، یعنی کہ آپ کو یہاں کا پکا ویزا مل جائے گا۔ جب آپ کو آئرلینڈ کا پکا ویزا مل جاتا ہے، انڈیفینیٹ سٹے مل جاتی ہے، پی آر مل جاتی ہے، تو جناب 2 گھنٹوں میں آپ آئرلینڈ کے کسی بھی شہر سے انگلینڈ کے کسی بھی شہر، یعنی جو ادھر اس سائڈ پہ لگتے ہیں، لیڈز، بریڈ فورڈ، اس میں 2 گھنٹوں کے سفر کے بعد آپ انگلینڈ میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور کیا آپ کو معلوم ہے کہ آئرلینڈ کا ویزا رکھنے والا انگلینڈ میں ایسا ہی اس کے حقوق ہیں جیسے آئرلینڈ میں، یعنی کہ ایسے ہی حقوق ہیں جو برٹش سٹیزن کے ہیں۔ آپ کو یہاں پہ کسی ویزے کی پھر ضرورت نہیں ہوتی ہے، کسی کام کے لیے آپ کو ڈاکومنٹس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، آپ آسانی سے آئرلینڈ سے انگلینڈ آ سکتے ہیں اور یہاں پہ آپ مکان خرید سکتے ہیں، اپنا بزنس کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کو لا سکتے ہیں، اپنا جو بھی کاروبار کریں آپ کر سکتے ہیں۔ سب سے بڑا فائدہ آئرلینڈ کے ویزے کا یہ ہے۔ تو آپ نے، میں بات لمبی ہو جائے گی، اتنے لمبے چکروں میں نہیں پڑھتا چونکہ لوگوں کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے، اتنی لمبی ویڈیو بھی نہیں دیکھتے ہیں۔ میرے بتائے ہوئے طریقے پہ ویڈیو کے آخر میں آپ کو 3 لنکس دوں گا، ڈسکرپشن میں پوری ڈیٹیل دوں گا کہ کس طرح آپ نے اپلائی کرنا ہے، ویزا کس طرح پروسیس کرنا ہے، کس طرح آپ نے جاب لینی ہے، اور ان لنکس کو آپ نے کھولنا ہے، گوگل پہ جا کے ان کو لنکس پہ کھولنا ہے، اور آپ نے سی وی اپلوڈ کرنی ہے، اپنا کور لیٹر اپلوڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اگر آپ بہت ہی عالی کوالیفائڈ ہیں پھر تو مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن اگر کیٹیگری 2 یعنی کہ لیبر کلاس میں آتے ہیں، یہاں پہ شروع میں مانتا ہوں کہ 30,000 یورو تنخواہ، سالانہ تنخواہ ہے، لیکن یہ بھی کوئی کم تنخواہ نہیں ہے۔ تو اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے، آپ کا 2 سال کا ورک پرمٹ ہو جاتا ہے، آپ اپنی فیملی کے ساتھ آئرلینڈ آ سکتے ہیں، تو یہ اس سے زیادہ بڑا چانس، بڑی اپرچونیٹی آپ کے لیے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوئی ہے تو آپ میرے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کریں۔
تو میرے لیے لائک اگر بنتا ہے تو کر دیں، شیئر بنتا ہے تو کر دیں، چینل سبسکرائب کرنے کا موڈ ہے تو کر دیں، نہیں تو آپ کی مرضی۔ اگر آپ خوش ہیں تو میں خوش ہوں۔ اللہ اللہ خیر سب۔